پاک لہو ہے بتا دیا جائے، علی کے نام کا نعرہ لگا دیا جائے۔ اور علی کے ذکر کے سوا میں کچھ نہیں سنتا، علی کے ذکر کے سوا میں کچھ نہیں سنتا، میں کیا کروں مجھے اونچا سنائی دیتا ہے۔ دونوں ہاتھ چاہ کے حیدری، پریشان نہیں ہونا، جتنے دوست باہر گئے نے میرا عقیدہ ہے کہ میرا قصیدہ سن کے واپس آ جان گے، اور جتنے تشریف فرماؤ ماشاءاللہ عقیدے والے تشریف فرماؤ، جڑا میں قصیدہ پڑھنا ہے جناب وہ ہے یہ عقیدے والے بندے واسطے۔ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ حضور، بسم اللہ کریے جی شروع، اجازت ہے بسم اللہ، سونی صلوات پڑھو، دل کرے قصیدہ پڑھن نو۔ پھر بھی اونچی صلوات پڑھو، پڑھیے جی قصیدہ۔ لو جناب، قصیدہ سندے ہی انشاءاللہ میرا عقیدہ ہے کہ جڑے عقیدے والے بندے باہر تشریف فرمانے وہ اندر آ جان گے۔ ہاں جی، لو پھر ایک درود پڑھو مل کے سنیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ قصیدہ ہے جی میرے مولا سخی عباس بادشاہ دا، انہاں لوگاں نوں میں ایک گل دسنی چاہنا جڑے لوگ آندے کہ مولا غازی عباس سید نہیں، میں اپنے بادشاہ دا تعارف پیش کروانا چاہنا جی۔ بسم اللہ بسم اللہ، عین اللہ کا ثانی ہے نفس اللہ کا ثانی ہے، عین اللہ کا ثانی ہے نفس اللہ کا ثانی ہے، عین اللہ کا ثانی ہے نفس اللہ کا ثانی ہے، نفس اللہ کا ثانی ہے نفس اللہ کا ثانی ہے، نفس اللہ کا ثانی ہے عین اللہ کا ثانی ہے، نفس اللہ کا ثانی ہے عین اللہ کا ثانی ہے، نفس اللہ کا ثانی ہے بے دل کے دھڑکتے دل میں وجہ اللہ کا ثانی ہے، اگر یہ بھی مرتضی جیسا ہے تو پھر غازی کبریا جیسا ہے۔ شاباش، بڑی مہربانی، حوصلہ افزائی دا شکریہ۔ ٹائم نو مد نظر رکھ دیا ہویا، کوئی توضیح نہیں، کوئی تشریح نہیں، صرف میں اپنے مولا دا تعارف پیش کروانا چاہنا کہ میں بھائی قرآن سے پڑھتا ہے فرقان سے پڑھتا ہے، قرآن سے پڑھتا ہے فرقان سے پڑھتا ہے، مولا علی کے چہرے میں یزدان سے پڑھتا ہے۔ کیا بات ہے تواڈے معیار دی بھائی، کیا بات ہے، انشاءاللہ ہاتھ سلامت رہن بابا۔ قرآن سے پڑھتا ہے فرقان سے پڑھتا ہے، مولا علی کے چہرے میں یزدان سے پڑھتا ہے، توحید شناس ہے غازی شبیر قیاس ہے غازی، جو تور کے جلوے میں تھا اس کا احساس ہے غازی، بدن میں یہ لافتا جیسا ہے، بدن نہ ہو تو خدا جیسا ہے۔ دوویں ہاتھ چاہ کے حیدری، جتنی جلدی میں کر رہا اتنی جلدی تھانو کرنی چاہی دیئے، بڑی مہربانی، بہت شکریہ۔ میں دسنا چاہنا میرا مولا غازی عباس شہنشاہ بادشاہ کس عظمت دا کس شان دا مالک ہے، کہ میں بھائی قدرت کا یہی ماہر ہے حسنین سا یہ طاہر ہے، قدرت کا یہی ماہر ہے حسنین سا یہ طاہر ہے، اللہ چھپا کے زہرا نے عباس کیا ظاہر ہے۔ بھائی سلام ہے تواڈے ہتھاں نوں، سلام ہے تواڈے ہتھاں نوں، کیا بات ہے، قدرت کا یہی ماہر ہے حسنین سا یہ طاہر اللہ چھپا کے زہرا نے۔ لو بھائی اپنی آنکھاں نال ویکھ لو، میں کچھ کوڑ تے نہیں ماریا، میں کہا عقیدے والے بندے اندر آ جان گے چاچا جی۔ ہاں جی، کیا بات، بڑی مہربانی، قدرت کا یہی ماہر ہے حس
حسنین سے یہ تائے ہے قدرت کا یہی ماہے ہے حسنین سے یہ تائے ہے اللہ چھپا کے زہرا نے عباس کیا ظاہر اپنا تو عقیدہ دل ہے چادر میں بھی یہ شامل ہے تو چھوڑ دے گھر غازی کو سجدہ بھی تیرا باطل ہے تشہد میں یہ بھی لا جیسا ہے میرا غازی لا الہ جیسا ہے بولو دوے ہاتھ جا کے حیدری بڑی مہربانی بہت شکریہ بہت شکریہ آخری شیر بہت جلدی دے نال میں دسنا چاہنا میرا مولا کس عظمت دا مالک ہے کیویں بھائی عظمت میں بہت بالا ہے رتبوں میں بہت اعلی ہے عظمت میں بہت بالا ہے رتبوں میں بہت اعلی ہے شرم و حیا کی ملکہ نے پردوں میں اسے پالا ہے بڑی مہربانی بہت شکریہ لو بھی داد میں لے لیے جتنی میرے حق دی ہوں میں جناب کو دعا لینی ہے عظمت میں بہت بالا ہے رتبوں میں بہت اعلی ہے شرم و حیا کی ملکہ نے پردوں میں سن کے جرت کا نگر ہے غازی عصمت کا شجر ہے غازی کلو نہ محمد میں بھی موجود اگر ہے غازی مکمل یہ حل عطا جیسا ہے میرا غازی مصطفیٰ جیسا ہے بڑی مہربانی جی بسم اللہ بڑی مہربانی جی بہت شکریہ بسم اللہ درود پڑھو جناب مینوں حکم ہویا ایک اور قصیدے دا جی بسم اللہ بڑی مہربانی جناب تھوڑا کہہ دینا نہیں کہ میں دنیا نو دساں آؤ درود پڑھو جناب مل کے کڈو بھائی جان کیڑا قصیدہ پڑھنا ہے لو حضور ایک قصیدہ میرے بھائی جان دی فرمائش تے لو ایک سونی سلوات پڑھو جو دل کرے جناب نو قصیدہ سنا بھی ہے پیر دائے او میرے پیر دائے پیر دائے او میرے پیر دائے پیر دائے او میرے پیر دائے پیر دائے او میرے دوے ہاتھ بلند کر کے ہائے داری او میرے پیر دائے پیر دائے او میرے پیر دائے پیر دائے او میرے پیر دائے جنوں پنج ویلے سجدے تو کرنا اے کعبہ جناب امیر دائے شاباش کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے جناب تو بھاوے جتنیاں نمازاں پڑھ روزے رکھ حج کر اتنی دیر تک قبول نہیں جتنی دیر تک تیرے دل چ میرے مولا علی دی ولا نہیں میں کیا تینوں ایک مشورہ دیواں کہندا کیڑا مشورہ میں کیا سن لے کیویں بھائی حج دے ثواب نو رب دی کتاب نو پڑھ کے لے وے گواہ خم دے اصول تو رب دے رسول تو لالت لے وے بابا پیر دائے او میرے پیر دائے پیر دائے او میرے پیر دائے جن جگ تے رسول تیرا پالے آئے بابا جناب امیر دائے یا علی یا علی آؤ میں دساواں میرا مولا علی بادشاہ کس عظمت دا کس عزت دا کس شان دا مالک کے بھائی کتنے نبی آئے کسے دا چہرہ ویکھنا ثواب نہیں چاچا جی یوسف کتنا سونا چہرہ ویکھنا ثواب نہیں آؤ میں دسا میرا مولا علی بادشاہ کس عظمت دا مالک ہے کیویں بھائی یوسف دے روپ وچ یعقوب دی ساری حسن دی کتاب باوے نبی ہے جتنا حسین پر کوئی نہیں تکڑا سوا پیر دائے او میرے پیر دائے پیر دائے او میرے پیر دائے جنوں تکڑا قرآن دا ثواب ہوئے چہرہ جناب امیر دائے
تینڈے کیں فوجی کچھ نہیں کیتا. بند میں ایک پڑھنا ہے. دامن پھیلاویا جے ذکر حسین ہے. چاچا جی اسی اپنی ماواں بہناں دھیاں نوں نال لے کے اس واسطے روندے پھرنے ہاں انہاں مسلماناں اتنا علی دیاں پتراں نوں نہیں ماریا جتنا علی دیاں دھیاں نوں ماریا ہے. جی میں بسم اللہ کراں بسم اللہ کراں. سین راضی ہووی. پتہ نہیں میں کیویں پڑھ ساں تو کیویں سن سیں. نالائک دکان دے نالائک زیور طاہر تے طیب ہتھاں چ پا کے قرآن دیاں آیتاں بغیر غلاف دے نجس ماحول چ آ گئیاں. جیو سلامت رہو بی بی پاک راضی ہووی. سب تو وڈے بغیرت دا دربار سب تو اچے شریفاں دی پیشی ایک رسی اچ قرآن دیاں سترہ قید. او بزرگو بھائیو اندازہ تے کرو ماں ویندی پئیے ماں دے سامنے پتر دے ماں ویندی پئیے ماں دے سامنے پتر دا قاتل رسدا پہ آئے. بھین ویندی پئیے بہن دے سامنے بھرا دا قاتل رسدا پہ آئے. اللہ گواہ اے قاتل انعام چاہ کے ٹر دے پئے ٹر دے پئے. اے بے غیرت ہس دے پئے. علی دیاں دھیاں تے نواں روندیاں پئیاں. بس بھائی جان میں زیادہ وضاحت نہیں کرنی چاہندا. ایک واری پن خیرات علی دی دھی تو میں ممبر چھوڑا. اللہ گواہ اے آخر تے قاتل آیا اے میرے مولا عباس دا قاتل اس دے پاسے ویکھ کے آدا اے اپنا انعام ویکھ میرا کام ویکھ. بند دی آخری سطر سنی آدا کیڑا کام کیتا اے بغیرت آندا اے تیڈے کہ فوجی کچھ نہیں کیتا تے میرے ظلم شدید دے بادے. اشارہ کر کے آدھا اے لاشا کر آزاد دے وہ اے نہیں تھین دے آبا. بسم اللہ. جی میں بسم اللہ. گئی ہے تے زہرا دی کل اولاد بغیرت دے مزین دے بچے تقسیم کیتا ہے علی اکبر دا اسے اے بغیرت دے میں عباس دے بازو لا ہے میں امل بنی دے بچڑے. اللہ لعنت اللہ.